أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، على كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله تعالى وتبارك في القرآن المجيد والفرقان الحميد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم اجعل القرآن العظيم ربي قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجل أحزاننا وذهب همومنا وغمومنا. اللهم آنس وشتنا في قبورنا، اللهم آتك رقابنا ورقاب آبائنا
ورقاب أمهاتنا ورقاب إخواننا من النار. ربنا لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا من بلائك قبل ذلك. ربنا لا تسلط علينا من لا يرحمنا. يا شافي الأمراض اشف أمراضنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى الحاضرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى الغائبين. اللهم اشفنا فإنك خير الشافين. اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين. اللهم احفظنا يا حفيظ يا فياض من جميع البلايا والأمراض. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح نساء المسلمين. اللهم أغثنا يا غياث المستغيثين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا. أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا. يا راحم العاصين ارحمنا. يا حبيب التوابين تب علينا. ويا امان الخائفين امنا. اللهم اني اسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. رحيم أنت منا بشزا من بصنات. رحيم أنت منا بشزا من بصنات. برائے باغ جنات بشزا من بصنات. برائے باغ جنات بشزا من بصنات. نشس نجدين كوفي نشس ملحد نصوفي. نشس نجدين كوفي نشس ملحد نصوفي. نمانن هار پربات بچسا مل بسنات. نمانن هار پربات بچسا مل بسنات. يقرا رهنما چوم
بي خير الورى چوم يا قرآن رهنما چوم نبي خير الورى چوم رتم كم يهي وات بچھو سامل بسنات رتم محکم یہی وات بچھو سامل بسنات چانو پیر بھی کر تمنز يمشي افسر سانور پیروی کر تمنز يمشي افسر چتم یاران حضرات بچھو سامل بسنات چتم یاران حضرات بچھو سامل بسنات برائے باغ جنات بچھو سامل بسنات ابتدا سندر سری تاری تمہیداد بزرگی برتری خالق کائنات حق لاتیدہ درود و سلام انگنت درود و رحمت کائنات کے سرحبر عظم مرشد عظم جناب نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم حمد و ثنا تو درود سلام پت مسلمانو اللہ تعالی شو اکس بندز بار بار یہ کرن بیان سکرمیون تقرب حاصل سکرمین قربت حاصل سبن نزدیکی نور بذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ و جل ذکرہ او ایک حدیث سندر بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگ بند چھ پنس ربس قریب گسن زیاد فرض نماز پرن سیت فرائض ادا کرن سیت اور ام پتن چھ نفل سیت زیاد قریب گسن بذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ و جل ذکرہ اوش قرآن مجید ستم کرن بیان یا ایوہ الذین آمنو ایمان انن والو خوچ پروردگارس وابتغو الیہ الوسیلہ بے کریو تمس نزدیک واتن ذریع تلاش بے کریو تمس واتن نزدیک واتن خطر ذریع تلاش اور یہ ذریعہ چھکا یہ ذریعہ تقرب کا کت پڑ گس حاصل یہ کر بیان قرآن مجید انتے اور یہ چنئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابت الكبار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین یہ سی آیت مبارک نازل گئی گڑ گئی آیت نازل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور امپت گئی یہ آیت مبارک مخاطب صحابت الكبار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین تو کریو سا اللہ تعالی اس نزدیک واتن خط وسیل تلاش تو کت پڑ وتی ربس نزدیک اگو از کڑو ست بمان اگو سکرو ست بکڑو از پنن پنن طریقے کار اے فلن شیت واتو قریب فلانی طریقے کار اختیار کرن ست واتو قریب ربس مگر بیاگو ان مز کیا کڑ مانا صحابت الکبار رضوان اللہ تعالی علیہم سوی مانا چو صحیح مانا کیا انسان شو یہ چیز نظر تل تھاون گڑنی چو اس کائنات سندر مومنن ہن جماعت تمو صحابت الکبار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین یس تو قرآن مجید اج آیت تلکس تت آیت شو چا گڑ وچن یہ مانا یتھی پٹ ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی اچھوانن فہم سلف
پرتکن آیتس پرتکن عملی چھو گڑو چھن یچا یتھی پوڑ مانم صحابت القبار رضوان اللہ تعالی علیہم کن یہ دوڑت وری بروڑ کنسون کن یہ ہاتھ وری بروڑ کنسون تو اتپر کرو عمل نانا سامل چھرات مردود اگر نو سامل سرالن با محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر نسامل سرالن صحابت الكبار رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین انسات لغت سندر کیا گو وسیل ابو نصر جوہری رحمت اللہ علیہ متوفا 73 ہجری 73 ہجری اندر الیکن مانا دبنا الوسیلة ما يتقرب به الى الغير وسیلا سچ تتوان یم ذریعہ کسند کرو حاصل یم سد کسند نزدیکی کرو حاصل کسند قرب کرو حاصل علامہ ابن اسیری 76 ہجری لکھن فی الحدیث الاذان یس اذان اندر شو دعا اس کارن اللهم آت محمد الوسیلة هي فی الاصل ما يتوسل به الى شيء ويتقرب به وجمعها وسائل يسسا وسيل لفظ بانگ اندر بانگ نز دعا سندر آت محمد ان الوسيلة انك مراد چپر وردغار عالمين اس کرن دعا هي شفاعة يوم القيامة امیک مطلب کو سفورش کر پگا محشر اسندر پروردگار سکر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام محمود آتا تاکہ سکر پگا محشر اسندر سفورش او چھ قرآن دپن وبتغو الیہ الوسیلہ تو کریو اللہ تعالی اس نزدیک وات نگ ذریعہ تلاش گڈنک وسیلہ یت پر امت چھ اجماع یت پڑن امت چھ متفق یت پڑن مفسرین متفق یت پڑن محدث متفق سگو دعا سگو دعا دعا سندر سو مقام یت اندر دعا کرو پت کرو سو طریقے کار اختیار یس ہچنائی قرآن مجیدن یس ہچنائی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ گورتھو یاد یس دعا چھ عبادت الدعاء هو العبادة الدعاء مخ العبادة دعاء شم عبادت مغز دعاء شم عبادت يل دعاء عبادت عبادت تشو ضروري وشن طريق كار قرآن مجيد اندر تبعي عمل اندر محمد رسول الله صلى الله عليه يست عبادت شد عبادت شد تلي عبادت يل طريق كار پانے بننے کان چیز عبادت دعا چھ عبادت امیک طریق شروع چھن کیا کر بیان قرآن مجید کیا کر بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جائز وشل دعا دعا اس متعلق گڈنک چیز اسماء الحسنى اسماء الحسنى رب سنرتنا کیا جو رب کرن بیان وللہ الاسماء الحسنى فدعوه بها سری رتنا چھ رب سن خاطر یہ موزریو جو میں دعا مانگان من شو تفسیر کیا بن علامہ قرطبی رحمت اللہ علیہ شاہت اکستت ہجری متوفا یہ فرماون قوله تعالی فدعوه بها ایو طلب منه باسمائه فیطلب بکل اسم ما یلیق بی تقول یا رحیم ارحمنی قرطبی رحمت اللہ علیہ بیان کرن دپن مانا حسکو اللہ تعالیٰ سے نیم ناو امی ذریعے پرتکن ناو حقو تم منگت یسو ناو یعنی اے رحیم خدای میں پیٹ کر رہا رب رحمت اکشی سوال سن سال اس پیٹ کر رہا اے غفار خدا یہ سبن مغفرت کرنول یہ کیا شو اسماء الحسنا قرطبی رحمت اللہ علیہ کرن بیان ان انداز ہے کو رب اسماء الحسنا نتل سیل یہ چھو جائز طریقے کار اور امیک چھو قرآن مجید کرن بارہا بیان تینیو مین اسماء الحسنا
میانہ دربار وسیلہ چھ قران مجید پانے اچھن لڑائی جھگڑ کی ضرورت یہ چھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیم چیز نیک اعمال نیک اعمال یعنی پنن یم اعمال چھ چھ چپڑ دعا یا سو اعمال یت پر چھ پر ومیر چھ پروردگار مے کور جمعہ سندر آ سلی سخر بوت سلی جمعہ مسجد اندر اور گڈنک ساوز بوئی دیم ساوز بوئی یا بوسز گڈنک صف سندر پروردگار چان رضا خاطر یہی سلی انمن وے وسیل میں خالص پٹ کر رحم یا مے پڑھی فرض نماز مے پڑھی درود مے کور ذکر اذکار یس عمل پر چپر و میں یا عمل اللہ تعالی سن دربار وسیل اور قران مجید چھ ات چیز واضح بیان کر بس قران مجید آیت سورہ آل عمران آیت نمبر 16 الذين يقولون ربنا اننا آمنا یم لوک یونن یقولون ربنا اے پروردگار اننا آمنا پروردگار اسونی ایمان اسونی ایمان ربس اسونی ایمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسونی ایمان ملائکت المقربین اسونی کتاب ایمان فاغفر لنا ذنوبنا یوہی ایمان اننی وسیل پروردگار سانن گنان کر مغفرات اچھنو بوانن یہ حافظ ابن کثیر کرن بیان رحمت اللہ 774 ہجری متوفا دپن الذین یقولون ربنا اننا آمنا ایوبک و بکتابک و برسولک فاغفر لنا ذنوبنا مرادا سگو پروردگار اسن چ پڑ ایمان چ مس رسول اس پڑ ایمان کتابن پڑ ایمان ملائکن پڑ ایمان یوہی ایمان یعنی یوہی ایمان چ عمل نی وسیل پروردگار دیوارا سبن اس مغفرت کرنول ذنوبنا وقنا عذاب النار یہ طریقہ کار سے اختیار کرمت حوارے ہوتے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سندھو ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاکتبنا مع الشاہدین حوار شانن عمل وسیل حویر شان پروردگار ربنا آمنا بما انزلت کیسا اس نازل کر پروردگار و تبعنا رسول بکر چنس رسول اتباع پت کیا پروردگار فاکتبنا مع الشاہدین پروردگار اسلک سے تصدیق کرن والے اندر امی با عمل ہند وجہ امی عمل ہند بدولت لکھ اس پروردگار تصدیق کرن والے ما اللہ تعالیٰ عقل مندن ہز کرن بیان عقل مندن ہن طریقہ کار نشانی تم کرن زار پر کیا ونن ربنا اننا سمینا منادی ینادی للایمان پروردگار ناد کرن ول سن ناد بوز آلو کرن ول سن آلو بوز للایمان ایمان ان خطر ان آمنو بربکم فامنا تم ون رب سنی ایمان تا شنی رب ایمان ونی ایمان ونچ عمل وسیل ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وقفرنا سیاتنا وتوفنا مع الابرار قرآن مجید نصوص قرآن مجید آیات عقل مند ایمان وول پن عمل وسیل اللہ تعالیٰ سندر بار تراون پن عمل وسیل پروردگار ایمان وسیل سان گنہان کر یہ قرآن مجید اور یل تی ون حدیثن اندر گسو صحیح حدیثس اندر چھ یہ چیز تہ یل گارس اندر ترے شخص پھسے صحیح بخاری 5974 حدیث نمبر صحیح مسلم 2773 حدیث نمبر اتھ حدیث مبارکس ترے شخص پھسے گارس اندر یل گارس اندر پھسے تو پن پن عملان خوشے یل نام پت سمجھی پت کیا کرو یل نام پت عقل کرو استعمال تے پت کیا کرو استام چھو وما علینا الا البلاغ
اسلام چھو واتناون بدکا مانیا نمانیا اشن تات ستن معاملہ فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر سنازاو خیمن پر داروگ بانان کے سکر مسیح اسلام چھو واتناون کا مانیا نمانیا غار اندر ترشا خز پھسے پروردگارا یہ عمل کرم عظمت والے ربا چانیا رضا خطر اگر یہ چانیا رضا خطر عمل یا ڈالتی اور یور کانک میں وسیلہ رب فلان سو بن میں وسیل تی ڈال توڑ یور رب فلان سو بن میں وسیل تی ڈال توڑ یور کن شیچنی مالفاظ سائب یہ حدیث مبارک گسی وچھو یور گسی حدیث نمبر تیون میں مسلم سندر تی بخاری سندر تی متفقن اللہ حدیث مبارک یم ترانوی شخص پنی پنی عمل وسیل وسیلان پروردگار امی عمل اگر چا قبول چھ کرمز یہ ڈال اور ڈول وار ہے وار ڈول اور تیول مونگ یہ گار گو یل تشہ فکر تار یشو دیم چیز یم ساتن انسان اس پستو اکین اس پنن عملن وسیل در در باریا زنتی اللہ جل شانو ہوا جل ذکرو یس تریم چیز اس یم گئی ز اگئی آمال اسماء الحسنا کز گئی ز اسماء الحسنا آمال پنن نیک آمال وسیلان تریم چیز کوئی سرت شخص سے دعا کرناون اتچ دلائل قرآن سندر تیتا حدیث سندر تیتا کسی ریت شخص ساتھ کیا کرناون دعا کرناون اوہ صحابہ یون در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے عظمت والی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فدو لنا سانی خطر کرتا ہز مشن فکر تارن یو شاک نادانا وانہم دپن اے تم ہے کیا نا پان دعا کرے یہ کہتے ہیں مسجد میں بھیت پانے کیوں نہ تھی دعا کرے مگر سہری وانا مولی صاحب ان کی پران سے دعا کرے مولی صاحب یہ چھو یہ مخاطر تو دعا کرے پان چھنا ہم دعا کرے ان چھو پان تے کارن مگر دپن مولی صاحب چھو اتما عمل سندر خود بہت پر خاصن مولی صاحب چھو اتما عمل سندر زہرت سانی خود نیاکی پہمت یہ ان میں بوجی زیادہ ہی پہم پر وردگار باقی چھنا تو چیز کے مگر کائناتک امام چھو مستجاب دعا رب سو زار پار کرن تو رب ستون فران صحابہ اس پانت دعا کرن ہوئے صحابہ اس پانت زار پار کرن ہوئے مگر تمہن اندر از برگزید شخصیت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برگزید شخصیت اس ہے کنہ اس اب ایس تم ایون پتہ اس دفن سانی خط کرتے ہو دعا سانی خطر کرتے ہو رب زار پار یہ میں کیا تل کلم تل یکھوک میں آزے دی نانا یہ نحل تجے سیون وانو فتق لنا سانی خطر کرتے ہو دعا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ کہت سالی آج گئی رو دلشن تاون دعا کرتے ہو یا رسول اللہ اور آت کو سے انکار کر اتھے چیز دفن یہ چیز ہے دعا کرنے یوں نیکن اتن رتن اتن کرنے یوں دعا اتھے چھ جواز قرآن حدیث ثابت پدب کا نحض ونچکا یم دنیا درامو تم سن وسیل اچھن نگر ازروئی قرآن دلیل نہ ازروئی حدیث دلیل ازروئی قرآن تا ازروئی حدیث گئے کتا توی مصروئی یوڑ گئے سید حنفیہ نشو معتبر کتاب تت کتاب چھو ناو ہدایہ کیا چھو ناو ہدایہ ہدایہ چھو وننے وان ہدایہ کل قرآن نعوذ باللہ بہرحال یہ بڑھ بار معتبر کتاب ہدایہ یل چھو ہدایہ مصرائق آئیتم شخص امام ابو یوسف یم چھو زشاگرد اک امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ بے امام محمد رحمت اللہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سن بڑھ زشاگرد یمن حنفیت سندر وننے وان شیخین شیخین بڑھ زشاگرد اسو لیکن ہدایہ سندر ہدایہ سندر اشرف الہدایہ شرع اردو چھئے ہدایو اور اسو اتھندر دار جی لیکن دپن یسیو یقرہو ان یقول فی دعائی بحق فلان او بحق انبیائی کا ورسل کا لعنہو لا حق لمقلوک علی الخالق اسو لیکن ہدایہ وہ تو لے بجدو گاری اگر کنوش حوالہ ضرورت میں نشی بدیمسی حوال
يشو هدايا لكن هنفي معتبر كتاب أثندر لكن دابن يشو مكرو يل مكرو آسم مطلقن هنفي شراس اندر شو لكت اصولا اندر شو يل مكرو آسم يلكت مطلقن مكرو ياسكو مكرو مكرو تحريمي يعني حرامس نزدي حرامس نزدي كيا شو حرام كيا شو أن يقول في دعائه زي قاوان دعاس اندر بحق فلانين پروردگار فلانين من وسيل يا وني او بحق انبيائك كنس نبي سن يا كنس رسول سن كازي لأنه لا حق لمخلوق على الخالق كازي مخلوق سن حق سن خالق كس پاتن يا سو چا حرام يچا هنفيج معتبر كتاب اكسايدو چا دعوة يوان کرن اكسايدو چا دعوة يوان کرن اش مقلد اش هنفي شافي مالكي كازي اصا چا مقلد اش اكونو پانو قرآن حدث سمجد اش اكونو قرآن حدث اش دیرک دسن قرآن حدث امامانی دینا نش اما يتن كازي امامانی دین يوان پاوکم سايد سراونت دیرک يوان پانو تفسير يوان کرن يا شو اتن یہ چیز کرن دعوة اتن چیز غور مقلد اتن چھ درکی پانے تے حقن کیا کرے اتن چھ تو ہے اسی طرح یا چھ دپ نہز امام ابو حنیفہ پر کیا فتوی لگاؤ امام یوسف ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ پر کیا فتوی یا وہ شخص اخوان ہے یہ میں سوچ لو کہ شاہ اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ گنے چند میں سپائی صراط مستقیم سے ترباب صراط مستقیم مستقیم سے اکوئی باب کیا تمس گس معلوم آسن صراط مستقیم سے ترا باب گڈنی کو باب چھ لکھمت کم شاہ اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ باقی زباب چھ لکھمت عبد الحی لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ اور سچ دیو بند علم سچ دیو بند علم تم زباب چھ لکھمت شاہ اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ تم چھ لکھمت تم سچ پان لکھن یما سچ زباب لکھمت تم مسرجو صراط مستقيم غاري پتوجو دیم تو تریم باب چھ لوکم شاہ اسماعیل دہلوی اد ہن دل پان چھ گڑ پائی تو تم فتوا دار نہ بر خلق تم اس پارو سے آکے اعلان کر مت پتن ہستان تن تن نظر بہرحال سچ لوکم تو تم اگر من لوکم تا آشا اگر من لوکم تا آشا شاہ اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ اسنی چھن سو حجت اسنی چھ حجت قال اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ بروش حنفیت کیا چھ لکھن ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وسلم مسلک چھ کیا امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ وسلم مسلک چھ کیا سجدہ پر یہ چھ مکرو یہ چھ حرام اس نزدیک اگر کان کوشن وسیل منزس سجدہ پر ماننے یہ چیز سجدہ پر ہمی قائل ہے سجدہ پر یہ چھ حرام یہ تو یہ اتنی کیا مصراو چھ یور گشت گری بیاخ کتاب قدوری حنفیت چھ موتبر کتاب چھ قدوری قدوری ورش لکن قال ابو حنیفہ لا ينبغي لأحد ان يد الله الا به امی ورائی بدل کنسن شخص سن وسیل یہ ناسو چھن اجاز تھی یہ ناسو چھن یہ چھ قدوری لکن ونی سے پانے چھک پنن پان حنفیت چھ الگ کارن تو کیا ہے گوڑگس پنن کتابن مطالعہ کارن پد گز بادر سندر فتوہ فتوہ لگاون بہرحال اصل چھ یہ چیز جائز اشد اپن اخ وسیل آسا چھ پانن عمل اخ اس وسیل چھ پانن نیک عمل دیم وسیل چھ اسماء الحسنا اللہ تعالی سند رت ناو تریم وسیل چھ کانس نیک شخص سے دعا کرنا ہو مسرات ون بخاری شریف اچھو کہت سلی گا سر دور چھ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ تو تھے جو سوری پنن ہوش حواسی تھی دور چھ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سن اور قحط سے لچ گسان قحط سے لی بڑے لکھائی فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سنیش امیر المومنین رضی اللہ تعالی عنہ میں ون تو قحط سے لی حضر وہ کیا کرو ولی سو موڈان اسمز نہیں آرہو نماز استسقا کرو ادا نماز استسقا کرو ادا مگر یاد تھے جو تھے جو ہوش آواسی تھی علم جمع گئی اج کو رکھ نیبر عباس رضی اللہ تعالیٰ نو پتر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ
ربا اسمن چموت برزاد بزرغستی پتر محمد رسول الله یہ اہل بیت اندر ها یہ خاندان نبوت اندر پتر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم یہ ہوش یہ نبر کلم یہ ہوش دعا کرن یہ ہوش دعا کرن اللہ تعالی سن دربار اور بارش نازل گسن یہ چھ اسمانن دعا ہکو کر اتھ حدیثس من چھنا یتی فکر تارن یم یہ بنن چھ عباسن وسیل اچھن گنے شخصی وسیل کے اتمن چھ سری علماء کرام اچ چیزس پر متفق دپن یوسا سا یہ چھ یہ ناسا چھن شخصی وسیل کے یہ چھ یہ چیز چھ ابن حضرت عباس دعا کرن نہ کہ شخص چھ وسیل یوان اگر شخص وسیل آسیا تلی اس افضل ترین ذات تی محمد اس تا قبر مبارک تی تلی گسن قبر مبارک اس پر وارحن کس یو شرار تمس کرن اللہ تعالی لانت نزل آسمان پر یم شیخ نور دی رحمت اللہ علیہ وسلم نفرت آسی تم سن ایمان کرن زائی پروردگار تم سن ایمان کرن گرک پروردگار یمس رشمیل سنبن یا زین الدین ولی رحمت اللہ علیہ یا بابا رشی سنبن کانسیز نفرت آسی ذرا برابر اللہ تعالیٰ کرن اسلام نتا سندر جا اچھا تچیزہ ست نفرت یہ تمن جائن کرن یہ تمن جائن کرن یہ ون دین کس نام اس پر یہ تمن جائن کرن یہ ون اسلام کس نام اس پر مخلوط مرد زن چاہ سن اکائی ون دانس کرن ارن شاین مگر ڈیرک سجد کارن ارن شاین اتو تلن تمنی کن اک سیڈ دپن وسیل آسا چاہنا نس دوی سیڈ آسا سجد تمسی کارن ڈیرک تمسی مانگن یہ چھو سراسر شرک تو گمرائی اچھا اچھی دا ست نفرت اچھا نفرت شیخ نور دن رحمت اللہ علیہ ست اچھا نفرت بادا بابا داو جی خاکی رحمت اللہ علیہ ست شیخ حمزہ مقدومی رحمت اللہ علیہ ست چھنا اس نفرت تم نے اللہ تعالیٰ کے رسوت زلیل من آدھا لی ولین فقد آزن تو ہوں لیلہرم یہ میں اس ولیہ سے بگوز کر تم سے کری پروردگار زمین بوس تم سے چھو جنگ کرن پروردگار البت یہ من شاین کرنے یہ من دین کس ناوز پر تت سچا اس نفرت اور تت خلاف روزو اس بولن تت ایکنا اس قط دنیو طاقت رکویت چاہت ایکنا اس رکویت کے کہ تم چھن چینی ہوت ولی کے انتے شاکہ سی شیخ نور دین چھو میوانا یا تم سے چھن چاہت رشتہ ہی کا بابا داوود جی خاکے چھن جسد رشتہ ہی کا اگر تیز تعلیمات پڑھا تم سے رشتہ ہے ستا اہل حدیث سے تم سے ست رشتہ تم سے ست جسد رشتہ تو چھے رشتہ نہیں ہوں رشتہ بنا امت تو بے ختم نہیں ہوں رشتہ بنا امت اچھو آمال نہیں رشتہ بنا امت بابا داوود جی خاکے رحمت اللہ اچھو آمال نہیں رشتہ بنا امت بہرحال اچھو نہیں من ست نہ پڑھت مگر یہ من شاین کرنے یہ من تحت ست چاہیس نہ پڑھت بہرحال اتن اوس تیل ذات مبارک قبر مبارک اس نزدیک تلیانان صحابہ کنس وسیل پروردگار رودل چی پان وسیل انہی محمد اے یہ حدیث میں ثابت نہیں ہے یہ حدیث میں الفاظ نہیں ہے حدیث میں الفاظ ہے تو یہ ابن حضرت عباس چھ موجود یوہی کر دعا نہ کہ وسیل انہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا لکن ایمن بند دلیل دیوان ہنگ منگئی ضعیف دلیل تا موضوع روایت دیوان من گڑت بیان کرنے صحیح حدیث سے ثابت کر کے دے تو ہم مانے ان حدیث ان قرآن ان بزرگانی دینن یون ان ابو حنیف رحمت اللہ علیہ سن اتن کیا چھو گور مقلد بن بہرحال اس پز تیمان یہ بیان کر ربن یہ بیان کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ علامہ رازی رحمت اللہ علیہ شہت شہجری اندر شوپا شہت شہجری اندر آچھا اور شتوری قریب قریب غسل یہ لیکن دبن نحن عبنا دبن انہو تعالی یسی آیت مبارک انہم انہم قالو یہود نصران اشوانن یہ چیز نحن عبنا اللہ و احبارو اچھو کتھائیو توڑ کرنی ہے تقرب کریو حاصل یہ کتھائیو توڑ کرنی ہے اور اس کیا کر عقل کریو استعمال یا یو توڑ کرن یہودن تے نصرانی تمن اس یک چیز اس پر نحنو ابنا اللہ اشا اللہ تعالی سن اولاد اشا اللہ تعالی سن اولاد اور اللہ تعالی سن تو ایو نحنو ابنا و انبیاء اللہ فقان افتہارهم بعامال آبائیهم تمن اس فقر کات پیٹن پنن بابا اجدادنی عمل پیٹ پانشن عمل کرن
دپن اس اسے اسے سانیو بزرگو تیسا عمل کرمس تشا کترن فکر یا یو توڑ اصلی یہودن تو نصرانن تم اس یوانا اچھا اللہ تعالی سند توڑ تے بیت مسن نچی اچھا عمل کرن ضرورت سانیو چ کرمس عمل اس پر نہ اس دپن نہ اس کے عمل ضرورت فلانے کرمس عمل سیانن وسیل تو بہت نک پان کر ہوئے نہ عمل پان کرو نہ عمل کے لکھو لکھو دے عمل تھا کم خاطر امی خاطر یہ قرآن مجید یہ پن گھر ون کی علامہ راضی کرن بیان اس یہ قرآن ونان نانو ابنا اللہ ات کرو پروردگار توڑ دپن یا ایو الذین آمنو ایمان انن والو لیکن مفاخرتکم بعمالکم تی کر جو پن عمل تی تھر جو نتکی پن آبا و اجداد نیزن عملن پیٹ یہ کس کرن بیان علامہ راضی رحمت اللہ علیہ اس میں گھریو کلام ہے کیا سدھا پن اسلام لا بشرف آبائیکم و اسلافکم فتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ پان کر جو عمل تمہیں عمل انجو کیا اللہ تعالیٰ سن دربار وسیل پن آبان تا اسلافن پر تھے جو نا اے اسو چھ علامہ راضی آج برو اور شت وری کرن بایا سو چھ گوینی دپن نحض پان کرن عملہ کیا مین عمل کوتوائی توڑ بگا سے پھلن سے عملی پہتا پان گس تیار یم عمل مکر مہدان سندر پیش پنن بزرگن ہز تو پنن آبا و اجدادن ہز سہ کر پن عمل پیش در دربار حضرت اللہ جل شان ہو جل ذکر اوے چھ کرک نیر مولانا مبارک رحمت اللہ دبن باگو بہارو نغم خا بلبل تکھندا گو باگو بہارو نغم خا بلبل تکھندا گو فصل بہارو نگہتے گلہائی رنگین چون فصل بہارو نگہتے گلہائی رنگین چون پتہ تب ان کیا چھومیا پنو تیبانے توف بدر گا کیا چھومیا پنو تیبانے توف بدر گا کعبہ حرم چون سجد کا چون خاک جبین چون کعبہ حرم چون سجد کا چون خاک جبین چون بھئی برج زحل چون در صدف در سمین چون تم چھورائی شبنم کترا کترا سوز جگر کیا کت کت شس دری یا کرم آب مہین چون کائنات سندر ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانو جل ذکرو کس چن طاقت باغس بہار انک کس چن طاقت رود تراؤنک کس چن طاقت سے ات معامل سندر موسمی حالات بدلائیت یہ سوری طاقت بذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانو جل ذکرو مسلمان گس ات پر ایمان آس ایمان کامل آس باقی یم تر چیز بیان کر ات پر چھ اجماع امت یم چیز چھ وسیل در دربار حضرت اللہ جل شانہ و جل ذکرو اخر روایت اس
یا واقوانن حالانکہ سچا امس کتاب نظر مگر یہ چھ ضعیف ترین روایت دور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سج گئے لوگ قحط سلی حضری روایت بوزیو پت وزیو ات متعلق کیا چھ علماء کرام علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کس بیان کر عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ چھ زند لوگ گئی رودی ناچن پیوان دبن خجر مبارکش دور ترایو یلہ اگر من صحیح تہ مانو تیل تہ آو یہ ون کی وسیل ہو بلکہ یوت آو ون دور ترایو یلہ حجر مبارک ترایو آسمان سائڈ دور یلہ علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کرن بیان دپن بخاری حدیث مبارک بخاری حدیث مبارک چھ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرن نبی رحمت مس اثر پارن ونیوس نا آسن حجر مزن حجر مبارک اندر اس آسن تاف دور گومت ونیوس تاف آسن معلوم کیا گو اتھ اس چھت کنے دور اس کتھ دیش امام تیمیہ رحمت اللہ علیہ کرن بیان تیل کرائے دور لاگن یا سائے دور لاگن تم دو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ ام دنیا درامت یل توسیق مسجد نبی اس پتل حجر مبارک مسجد سے درالو اتے آئی تعمیر کرنا ہمیں ساتھ گئے دور یعنی یہ دور لوجک ہم ساتھ اسنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نا زند پاہنے گو سوری چون صحیح ہے جیس چون تار اتھر چون علماء کرام محنت کرنا چون ہنگ مانگا یہ ون کیا یل سے امام زہبی سن پرک رہے کتاب پتو شک سے اسماء الرجال یہ سوی چین چھنے وہ چھن چین حدثنا فلا ابن فلا ابن فلا ابن فلا اتما چھ پانچ شراوی ستراوی ستونی متعلق شیون پور تشخیص کرنے یو سات دور اسماء اس کے نوز چھن ہنگ منگے صحیح تو ضعیف یہ چھ پاسن کشری انجن نا پانے جو تک ضعیف تو پانے جو تک صحیح کر رہا اے نہیں شڑ گیا زان اتپر چھو علماء کرام رات تو گزارن دو گزارن یل امام تیمیہ رحمت اللہ زندگی چھنا حساب کرن تچھو اکیس اکیس دوس پھلن دونزہ وارک لکھ مٹی اکیس اکیس دوس آج اچھو آتا لاکور شور تی سدہ پن امام تیمیہ کس گو رحمت اللہ امی چھو اکیس اکیس دوس پھلن کس چاہتی نو سوری سی زندگی دونزہ وارک لکھ مٹی امی چھو اکیس دوس پھلن دونزہ وارک یہ تچھے محنت کرن اسلام اس پتھا چکے باسی امام ابن تیمیہ رحمت اللہ چکے باس نہیں امام زہبی رحمت اللہ علیہ امام پن سوری زندگی چھو ایک پر صرف کرنے امام بخاری رحمت اللہ علیہ چھو سفر کرنے ایک اس حدیث اس پر کھوتا رتوا دوس لگا چتانی وہ تو چکتا پن نحاز امکم اس نعوذ باللہ بہرا امام زہبی چھو ات سر سے چین کرن کیا ات پت وچھن امس کسوس مول ہاں بڑی باب کسوس یہ کت زامت کار زامت پتیل یہ چیز وچ ضعیف کت پت چھ پت وچھن ام پت چھ وچھن امی اسا کر راوین روایت اج دپن مے اسا وچ فاروق کے اعظم رضی اللہ تعالی عنہ یہ عمل کرن پت چھ وچھن یہ شخص شاہ دورس مز اوسمت کہ یما ان پت زامت ات چھ وچھن اسا کن دورس مز اوسمت تے تیل کت کری مثال بوانو تو اے مے اسا بوز مبارک صحبت نش بچ زامت اوتر مبارک صاحب چھ تم برونٹ گزرمت سن تر فکر ام ٹار ون ام مبارک صاحب نش بوزمت تہ فکر تارن اتھی پہ وقت وقت محدث کھڑا گھن یہ صحیح صحیح تو ضعیف الگ کھڑا اللہ تعالیٰ کرن یہ محنت قبول بہرحال امام تیمیہ رحمت اللہ علیہ کرن بیان ام سات اس واریز کتھے یل عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بہرحال اتھی پہ واریاہ روایت یم ضعیف روایت چیون کیا کرنے استعمال کرنے مگر یہ چیز قرآن حدیث نش ثابت چھ یہ چیز ائمہ دین نش ثابت چھ ائمان حضر چھ ونن ائمان ہن چھ ثور ائمہ یم بڑ امام ثور چھ ائمہ اربع تمن نش اگر ثابت گژھ تم تہ چھ مانن کان شخص وسل چھ مانن خاطر تیار ان سکتے ہن دلیل اربع امام اربع امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ امام مالک امام شافعی امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ تم تہ ات پر متفق شخص وسیل چھین یعنی اس یم دنیا درو ام سن ہکو نو وسیل این ام سن عمل ہکو نو وسیل این کے محدث نی کرام مفسر نی کرام تہ چھن ام نہیں کن شے ام چھ تم تہ ال ات وسیل اس پر انن تم تہ کیا انن یم ای تری روای اگ دپن اکھاس چھ اسماء الحسنا اللہ تعالی سن درت نا آج تہ تی ون ون یل اللہ تعالی زار پار اس کرن ود ود اس کرن پروردگار گوس گڈنتھ ودن ودن زار پار
اگر نہ وہ مادن یہ تیل تے گس تسی پوزیشن بناون زنت شو بدن انسان پتہ ان وسیل کیا پروردگار اچ چھ رحیم پروردگار اچ چھ غفور ہا چھ چھ ستار ہا چھ چھ قدیر ان یہ میں نا وسیل یم شو یم دعا قبول کرن ذات ذل جلال حضرت اللہ اللهم انت احد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له تك صمد پروردگار یم چیز ثابت قران نشت تہ حدیث نشت دیم چیز پنن اعمال کہت نیک عمل کرو بیاخ سو عمل یت پر پر امید اس انسان یعنی اللہ تعالی سن دربار وسیل پروردگار میں کر یہ عمل چانے دربار پروردگار میں کر یہ عمل اگر یہ قبول کر پروردگار میں ان ونہان کر مغفرت میں خطا کر ما تریم چیز کہت وچ رت انسان وچ نیک انسان اس تو نظر تلا سلو یت پر اس دپن کس مولوی صاحب اس کس بزرگ اس میں خطر کرت دعا میان خطر کر تو دعا امیک تو ثبوت قران اس اندر حدیث اس اندر یلی امام یم ساتن معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سن دور اس اندر تے کات سالی گئی تم دون شخص اخ اس تمو اندر نیک اس اور تم سات کرنون دعا حالانکہ موجود اس قبر مبارک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم تے کور شخص اخ اور ام سی کورن بیان سیمن دعا کرنون اللہ تعالی سن دربار اور تم کور دعا تو رود رود لوگ رپورٹ کر عباس رضی اللہ تعالی عنہ دعا تو رود لوگ از چھ سی کرن نماز استسکو کور اجازت ام تو دپ نیک شخص ان سو کرے دعا اور دعا کریو ان بدولت کرے بارش برسائے پروردگار یہ چھ ازو یہ حدیث ازو یہ قران ثابت باقی ون کا ہے فلن سبن کرنا فلن سبن کرنا فلن سبن کرنا فلن سب تو فلن سب جن سانی خطر حجت سانی خطر چھ حجت قال اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر چھ دلیل چھ پتھو میں یت جوری اگر ائمہ اربعہ نش دلیل شیطان اگر محدثین کرام نش دلیل شیطان اچ مان خاطر تیار سنیری میں سے قیامت کے صبح ستان سدلیلا الب دلیل میرنے سے بس میں ڈوڑا توری پٹھن ہاں یہ پڑھنا وجود چھ ڈوڑا توری پٹھن ہاتھ وری پٹھن اچھن من چل نہیں اچھن وانی چل نہیں یہ چیز تھی میں کر جو معاف اچھ حنفیہ تساندر تے پانچ سات گروپ کم یم دپن پانس اچھ حنفی مگر حنفی چنتم ریلی اصل حنفی چنتم کیا مگر ناو چھ پانس حنفی مگر ہمن چھ الگ پنن معاملہ یمن چھ الگ پنن معاملہ یمن چھ الگ پنن معاملہ اکھ کے سچن رلن یہ حنفی تہ چھن ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سن انکار کرن کے تم اس بہترین ات معاملہ سندر فقی تم اس بہترین عالم تم چھ پنن محنت کرن اللہ تعالی کرن اللہ تعالی کرن پنن دربار قبول مگر شبانن قران حدیث مطابق اتنا اس کو مت اس سارن مان خاطر اس مان ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سن یو چھ امام شافعی سن تہ مان امام مالک سن تہ مان امام احمد ابن حنبل سن تہ مان رحمۃ اللہ علیہ اجمعین سارنی بزرگان دین انت اولیاء کامل نہ ہن مگر اس ون عالمن پیرن فقیرن یا امیرن کور کلام تول بر قران سنت سوچ معیار صحیح آسیم سن قد غلط ہرگز مزان معتبر ایسن تو جب تذبیر دستاری صحیح سون چھ معیار قال اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجماع امت آس اور اخ پر شو اس ایمان اللہ تعالی کرن تو ایت ونس بوز سچ دین عمل کرن توفیق پروردگار سن کبیر صغیر ونہن کرن مغفرت پروردگار آمین یا رب العالمین